السلام علیکم فرینڈز، گڈ فار یو آفیشیل میں خوش آمدید۔ کیا آپ اس طرح کی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں لائک کی ٹک ٹاک اور یوٹیوب پر؟ تو چلیں ہم اس طرح کی ویڈیو بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویلکم گڈ فار یو آفیشیل یوٹیوب چینل، آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تو چلیں ہم کائن ماسٹر میں اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کرتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس کائن ماسٹر نہیں ہے تو لنک ڈسکرپشن میں میں نے دے دیا ہے، آپ وہیں سے اس کو جا کے انسٹال کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا تاکہ کوئی بھی سٹیپ آپ سے مس نہ ہو اور بعد میں آپ کو کوئی بھی پریشانی نہ ہو۔ تو چلیں ہم اب اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس پروجیکٹ میں جو ہم سافٹ ویئر یوز کریں گے، آپ کو یہ بتاتا چلوں، ایک نمبر پہ، نمبر ون پہ جو ہوگا وہ ہمارے پاس ہوگا کائن ماسٹر، اور نمبر ٹو پہ ہوگا پکس آرٹ۔ اس کا بھی ڈسکرپشن میں آپ کو لنک دے دوں گا۔ تو چلیں ہم پروجیکٹ کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اور ہاں فرینڈز، آپ سے ایک بات شیئر کرنا بھول گیا، اگر آپ کو کائن ماسٹر استعمال کرنا نہیں آتا تو آپ بے فکر ہو جائیں، لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ ہماری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے اینڈ میں بھی میں ویڈیو دے دوں گا، آپ کائن ماسٹر کو استعمال کرنا سیکھ جائیں گے۔ میں نے وہ ویڈیو بہت اچھے طریقے سے بنائی ہے، اگر آپ میں سے کسی کو وہ ویڈیو چاہیے، اب وہ ٹیوٹوریل چاہیے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اور اچھی طریقے سے ایک ویڈیو بنا سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے گا گڈ فار یو آفیشیل۔ Thank you.